बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बैरिया मॉडल स्कूल PND मौड़ीपुर। मैं हूं कमल नाज, आपकी अरबी टीचर। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलिए आज के दरसी अमल का आगाज़ भी एक हदीस से करते हैं। सिबाबुल मुस्लिम फ़ुसूक़ुन व क़ितालुहुल कुफ़्र। मुसलमान को गाली देना गुनाह और उससे लड़ाई करना कुफ्र है। जी तो बच्चों, देखा आपने, गाली देना और लड़ाई करना कुफ्र है। तो आपने भी इस हदीस पर दी गई वईद से डरना है और अपना ईमान बचाना है, और आइंदा कभी किसी को गाली नहीं देनी और ना ही लड़ाई झगड़ा करना है। ठीक है ना? आप सब तो बहुत अच्छे बच्चे हैं ना। चलिए अब अपने सिलेबस की जानिब आ जाते हैं। आज मैं आपको जज़म के बारे में पढ़ाऊँगी। जज़म को सुकून या साकिन भी कहते हैं। जज़म दाल नुमा मुड़ी हुई शक्ल वाली होती है, जैसा कि आपको इस वक्त स्क्रीन पर भी नज़र आ रही होगी। ये जज़म है। जज़म हमेशा हर्फ के ऊपर आती है और इसकी अपनी आवाज़ भी नहीं होती। जज़म वाला हर्फ हमेशा अपने से पहले हर्फ की मदद चाहता है। जज़म वाले हर्फ की आवाज़ पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ी जाती है। चले मैं आपको जज़म की एक कहानी सुनाती हूँ। हमज़ा और मीम एक दफ़ा पार्क में झूला झूल रहे थे कि अचानक मीम गिरा और ज़ख्मी हो गया, जिससे उसकी टोपी टेढ़ी हो गई। तो मीम ने मदद के लिए हमज़ा को पुकारा। हमज़ा फ़ौरन झूले से नीचे आया और मीम की मदद की और अपने साथ मिला लिया। तभी तो मैं जज़म हमेशा पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ा जा रहा है। जी तो बच्चों, जज़म की आपको समझ आ गई होगी। उम्मीद है कि आपको ये कहानी सुनकर लाजमी जज़म के बारे में सारी मालूमात हो गई होगी कि जज़म को पहले वाले हर्फ से मिलाकर इसलिए पढ़ा जाता है क्योंकि जज़म की अपनी कोई आवाज़, कोई हरकत नहीं होती, इसीलिए जज़म को दूसरे हर्फ़ों से मिलाकर पढ़ा जाता है। इसकी मज़ीद मालूमात के लिए आपको अब इसकी मश्क में पढ़ाती हूँ। आपने मेरे साथ साथ इस मश्क को पढ़ना है ताकि आपको जज़म के बारे में पता चल जाए कि जज़म को किस तरह से पढ़ते हैं। आप अपनी किताब सफ़ा नंबर 20 पर आ जाएँ, कुरान पढ़े सफ़ा नंबर 20 पर आ जाएँ। इसमें आपको जज़म के हवाले से मश्क दी गई है। ये मश्क मैं आपको हिज्जा से पढ़ा रही हूँ कुछ, और कुछ मैं रवा से पढ़ाऊँगी, ताकि आपको समझ आ जाए कि जज़म को हिज्जा में कैसे पढ़ता है और रवा में कैसे पढ़ा जाता है। तो आइए पढ़ते हैं। हा लाम ज़बर हल, खा लाम ज़बर खल। यहाँ ये हमने आधा लाम, यानी यह आपने हुफ़्ज़ में उर्दू में पढ़ा होगा कि लाम की आधी शक्ल कैसे लिखी जाती है। तो यहाँ कुरान पाक में भी आधी शक्ल यूज़ की जाती है, क्योंकि लफ्ज़ों को जब जोड़ा जाता है तो उसमें आधी अशकाल का इस्तेमाल होता है। सीन लाम ज़बर सल, मीम लाम पेश मुल, ज़ा लाम ज़बर ज़ल, क़ाफ लाम पेश क़ुल, ऐन लाम ज़बर हल, लाम लाम ज़ेर लिल, बा लाम ज़बर बल, ऐन लाम ज़ेर इल। ये देखा बच्चा, आप लोगों ने ये 2 लाइनें मैंने आप लोग को पढ़ के बताई हैं। ये मैंने हिज्जा में करके बताई हैं आपको कि पिछला लफ्ज़ जो होता है, पिछले लफ्ज़ पे देखिए आप लोग हरकत है, ठीक है ना, कोई भी हरकत हो सकती है, जैसे ज़बर ज़ेर पेश कुछ भी हो सकता है, और वो अगले जो अगला लफ्ज़ है उसमें जज़म पड़ी हुई है, तो उसको हम हमेशा जज़म जो है वो उसकी अपनी कोई हरकत नहीं। अगर आपके पास सिंपल एक वर्ड लिखा हुआ है जैसे कोई लाम, और लाम के ऊपर अगर मैं डाल दूँ जज़म, तो हम उसको नहीं पढ़ पाएंगे, क्योंकि उसको पढ़ने के लिए हमें एक हरकत की ज़रूरत है, और वो हरकत यकीनन अगले वर्ड पर होती है। इसी वजह से हम उसको मिलाकर पढ़ लेते हैं। ये सिर्फ एक मिलाने का आंसर है, और इसी में हम चीज़ जगह को रोक देते हैं। यानी जहाँ पर जज़म होती है तो वो हर्फ साकिन हो जाता है, वो हर्फ रुक जाता है। साकिन का मतलब क्या होता है? रुक जाना। ठीक है, तो मैंने आपको 2 लाइनें सिर्फ समझाने के लिए हिज्जा की हैं, बाकी मैं आपको वैसे ही रवा में पढ़ा देती हूँ। आपने भी मेरे साथ साथ पढ़ना है ताकि आपको हिज्जा और रवा की तमाम समझ आ जाए। और इंशाल्लाह इस लेक्चर के बाद मैं आप लोग से जब सुनूंगी तो आप लोगों ने मुझे कोई भी एक लाइन, ठीक है, मश्क में से कोई भी एक लाइन पढ़कर मुझे आप लोगों ने बतानी होगी,
تاکہ مجھے اندازہ ہو سکے تو آپ لوگ کو جزم پڑھنا کس حد تک آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے اب رواں پڑھ لیتے ہیں۔ اس سے اگلی لائن، ہم، کم، ہم، تم، لم، ہم، تم، عم، کم، من، من، ان، عن، کن، عن، ین، ان، تن، ان، نف، یف، تف، مف، کف، یس، تس، اس، مس، مس، باع، یا، تاع، نیع، ماع، یخ، تخ، اخ، یخ، مخ۔ اب میں صفحہ نمبر 21 پر پڑھ رہی ہوں، ٹھیک ہے بیٹا۔ فر، قر، یر، مر، قر، اذ، خذ، تذ، ید، یذ، یہ، تہ، عہ، مہ، جہ، تح، یح، راح، نح، مح، تغ، یغ، مغ، بغ، یغ، مس، یش، رز، فض، یس۔ دیکھا بیٹا آپ نے، یہاں تک میں نے آپ لوگ کو رواں میں بھی پڑھ کر بتا دیا ہے، 2 لائنیں ہجے میں کی ہیں اور باقی رواں میں کیا ہے، تاکہ آپ لوگ کو دونوں طریقوں سے آ جائے۔ بہت آسان ہے جزم کی مشق کرنا۔ اب صفحہ نمبر آپ 22 پر آ جائیں، یعنی صفحہ نمبر 22، پیج نمبر 22۔ تو یہاں پر آپ لوگ کو اب تھوڑے سے جڑے ہوئے ورڈ بتا رہے ہیں، مطلب وہاں پر آپ لوگ کیا تھا، صرف 2 ہی لفظ تھے جو ایک دوسرے کی مدد کر رہے تھے، لیکن اب یہاں پر کیا ہے کہ ہم لفظوں کو کچھ لفظ آپ کو ایسے دیے جائیں گے جو صرف 2 ہی لفظ ہیں، اور کچھ لفظ آپ لوگ کو 3 دیے جائیں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ لوگ کو علیحدہ علیحدہ ورڈز کی پہچان ہو جائے گی کہ کس طرح کون سا ورڈ کس کو مدد کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے بس جزم کو یہ دیکھنا ہے کہ جزم کس کے ساتھ ملا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ صفحہ نمبر 22 پر دیکھیں، لکھا ہے با، لام، زبر، بل۔ اگر ہم ان دونوں ورڈز کو علیحدہ علیحدہ پڑھیں، ویسے بھی یہاں پر دیکھیں آپ کو کچھ لفظ، آدھا لفظ جو ہے وہ آپ کو بلیک میں نظر آ رہا ہوگا، اور آدھا جو لفظ ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا ریڈ میں، ریڈ کلر میں، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر ہم ان لفظوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے پڑھیں اور پھر ان کو جوڑیں تو ہمیں کیسا لگے گا۔ اب جیسے با ہے، یہ بلیک میں ہے تو ہم پڑھیں گے با، زبر با، سمپل اگر اس کو ہم پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہی لام جو آگے لام ہے ریڈ والا، اس پہ تو جزم بڑی ہوئی ہے، تو کیا آپ اس لام کو پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے نا۔ اس کے لیے ہمیں لازمی پہلا والا لفظ جو ہے جیسے کہ با، اس کو ملانا بہت ضروری ہے، کیونکہ جزم کی اپنی تو کوئی آواز ہی نہیں ہوتی۔ چلیے اب میں آپ کو ان لفظوں کو پڑھنے کا طریقہ بتا دیتی ہوں، میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں۔ بل، من، ام، ان، اذ، من، قل، ہم۔ اب یہ میں نے 2 لائنیں پڑھی، ان میں تو صرف 2 ہی ورڈ تھے، لیکن اب آگے ایسا ہے کہ اب 3 لفظ آ گئے ہیں۔ اب ان کو پڑھنے کا طریقہ کیسا ہوگا، جیسے کہ واو، زبر وا، حمزہ زیر ای، ذال ساکن ہے، تو کیا ہم ذال کو ایسے پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے۔ اس کے لیے ہمیں ذال کو پڑھنے کے لیے ہمیں حمزہ کی مدد چاہیے۔ اور آپ کہہ رہے ہوں گے کہ میں الف کو حمزہ کیوں کہہ رہی ہوں؟ دراصل جب بھی ہم کوئی خالی الف ہو اور الف کے اوپر کوئی بھی زبر، زیر، پیش کوئی بھی حرکت ڈال دیں تو وہ الف نہیں کہلائے گا، پھر وہ اس کی جو الف والی آواز ہے وہ ختم ہو جائے گی، بلکہ وہ حمزہ کہلائے گا، اس کا نام چینج کر دیں گے ہم، ٹھیک ہے۔ ہم اس کی حرکت کی وجہ سے اس کا نام چینج کر دیں گے اور پھر اس الف کو ہم حمزہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب جیسے کہ میں نے آپ کو کہانی سنائی تھی جزم کی، اس میں یہی تھا کہ جزم نیچے گرا تھا، مطلب میم نیچے گر گیا تھا، اس کی ٹوپی ٹیڑھی ہو گئی تھی، تو
پھر اس کے بعد اس کو کسی کی مدد چاہیے تھی تو حمزہ نے اس کی مدد کی تھی. تو اسی طرح یہاں پر اب ذال جو ہے وہ حمزہ کی مدد چاہ رہا ہے. تو ہم کس طرح پڑھیں گے اس کو؟ واو زبر وا، حمزہ ذال زیر اذ، واعظ. دیکھیں کتنا آسان ہے اس کو پڑھنا. اسی طرح تمام لفظ پڑھ لیتے ہیں. وامن، فقل، فہم، لکم، ومن، بہم، اوالم، منہ، منہم، تلکا، مریم، بعدہم، الملک، الحمد، انعمت. یہاں تک ہماری ساری مشق مکمل ہو جاتی ہے. بیٹا آپ سب نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے مجھے اس بار تو آپ کی کوئی پوئم نہیں ہے کہ آپ لوگ مجھے پوئم سنائیں گے. آپ لوگ اس دفعہ مجھے مشق سنائیں گے اس کی، وہ بھی صفحہ نمبر 22 پر، یعنی پیج نمبر 22 پر جو مشق دی گئی ہے. یہ تقریباً کتنی لائنیں ہیں؟ 1 2 3 4 5 6. جی تو 6 لائنیں ہیں. ان میں سے آپ مجھے کوئی بھی ایک لائن پڑھ کر بتائیں گے، کوئی بھی ایک لائن، ٹھیک ہے؟ وہ آپ نے مجھے پڑھ کے اس کو ہجے کے ساتھ مجھے پڑھ کے دکھانا ہے تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ لوگوں نے میرے ساتھ کتنی مشق کی تھی. جو بچے مشق کریں گے میرے ساتھ ویڈیو میں تو وہ ان کو یہ لائن پڑھنا آ جائے گی، اور جو بچے نہیں پڑھیں گے تو ان کو نہیں آئے گی. لہٰذا سب بچوں نے میرے ساتھ تمام ورڈز کو پڑھنا ہے اور پھر مجھے آپ لوگوں نے سنانا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اور امید ہے کہ آپ لوگ کو پڑھنا بھی آ گیا ہوگا اور جزم کے حوالے سے معلومات جو میں نے دی ہے وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ. اب اگلی ویڈیو میں اگلے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اسٹے ہوم، اسٹے سیف.